बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अल्लाह ताला के फजलो करम से बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और मैं हूँ आप लोगों के साथ एजुकेशन पॉइंट से, जहाँ मैं आप लोगों को रोज़ एक नया टॉपिक पढ़ा रही हूँ। ख़ासकर 5वीं की उर्दू पढ़ा रही हूँ आपको, और उसमें डिफरेंट टॉपिक होते हैं, डिफरेंट सबक होते हैं। आप सारी वीडियोस को ध्यान से देखें और गौर से समझने की कोशिश करें। आज का हमारा टॉपिक है कहानी सच की बरकत। तो अपने लेसन की तरफ जाने से पहले मैं आप लोगों से इतना कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और साथ ही साथ वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो अब बगैर टाइम ज़ाया किए हम चलते हैं अपने आज के लेसन की तरफ। तो कहानी है हमारे पास सच की बरकत। शेख अब्दुल कादिर जिलानी, जिन्हें गौसे आज़म भी कहा जाता है, बहुत बड़े बुज़ुर्ग और वलीउल्लाह हो गुज़रे हैं। आपकी सारी ज़िंदगी तबलीग व इशाअत इस्लाम में गुज़री, यानी कि आपने सारी ज़िंदगी इस्लाम को फैलाने के लिए काम किया, इस्लाम को लोगों तक पहुंचाने में गुजारी। बेशुमार लोगों ने आपसे रूहानी फैज़ हासिल किया। आज भी दुनिया आपकी तालीमात से फैज़ याब हो रही है। आपको बचपन ही से इल्म हासिल करने का बेपनाह शौक़ था। आपने इब्तदाई तालीम अपने कस्बे से ही हासिल की, लेकिन दीन की आला तालीम हासिल करने के लिए बगदाद जाना पड़ता था। जैसे अब आजकल के दौर में बहुत से बच्चे आउट ऑफ सिटी जाके तालीम हासिल कर रहे हैं, मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ में जाते हैं, कॉलेजेस में जाते हैं। इसी तरह अपने शहर में हसूल इल्म ना होने की वजह से तो आप बगदाद की तरफ जाते थे, बगदाद का सफ़र करना पड़ता था। आला तालीम हासिल करने के लिए सब लोग उधर ही जाते थे। तो उस ज़माने में मोटर कारें और गाड़ियाँ ना थीं, इसलिए लोग काफ़िलों की सूरत में पैदल सफ़र किया करते थे। चुनाचे आपकी वालदा ने भी आपको बगदाद जाने वाले एक काफ़िले के हमराह रवाना कर दिया। यानी कि आजकल तो हमारे पास बहुत सी आसानियां हैं, मोटरसाइकिलें हैं, गाड़ियाँ हैं, हम घंटों का सफ़र मिनटों में तय कर लेते हैं और दिनों का सफ़र हम घंटों में तय करते हैं। तो इसी तरह हमारे पास टाइम की बचत बहुत ज़्यादा हो जाती है। लेकिन उस ज़माने में पैदल सफ़र करते थे, काफ़िले जाया करते थे। तो आपकी वालदा ने भी उनमें से एक काफ़िले के हमराह, यानी कि उस काफ़िले के साथ आपको भी सफ़र पर रवाना कर दिया। किस लिए रवाना किया? तालीम हासिल करने के लिए, हसूल इल्म के लिए जाया करते थे। सफ़र पर रवाना होने से पहले आपकी वालदा ने आपको कुछ खाने पीने के सामान के साथ 40 अशरफियाँ दीं। अब आपकी वालदा ने तैयार किया, और तैयार करके किसको तैयार किया था? हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी को, और साथ में उनको खाने पीने का सामान दिया, और उस सामान के साथ 40 अशरफियाँ दी। जैसे आजकल आपके पेरेंट्स आपको ख़र्ची देते हैं, इस तरह, जिनसे आप मुख्तलिफ़ चीज़ें ख़रीदते हैं और उन्हें अपनी पॉकेट मनी में भी यूज़ करते हैं। वो 40 अशरफियाँ आपकी वालदा ने
آپ کی قمیص کی تہہ میں سی دیں اور چلتے وقت آپ کو نصیحت کی کہ بیٹا ہمیشہ سچ بولنا اور جھوٹ کے قریب بھی نہ جانا۔ اب آپ کی والدہ نے آپ کو نصیحت کی ہے تو وہ یہ بہت بڑے ولی اللہ ہو گزرے ہیں، تو اپنی والدہ کا کوئی کہا نہیں مانتے تھے، ساری باتیں مانتے تھے اپنی والدہ کی۔ اسی طرح آپ لوگ بھی اپنی والدہ کا کہنا مانا کریں۔ ہمیں ماں باپ جو بھی کہہ رہے ہوتے ہیں ہمیں وہ ویسے ہی ماننا چاہیے۔ آپ نے والدہ کی نصیحت کو غور سے سنا اور سفر پر روانہ ہو گئے۔ راستے میں قافلے کا گزر ایک جنگل میں سے ہوا تو ڈاکوؤں نے قافلے پر ڈاکہ ڈال دیا۔ ڈاکو قافلے کے لوگوں کے پاس جاتے اور جو کچھ ان کے پاس ہوتا سب چھین لیتے۔ اب ڈاکو ہیں تو ڈاکوؤں کا کام لوگوں سے چیزیں لوٹنا ہی ہے، تو اسی طرح وہ ڈاکو جو تھے وہ لوگوں سے چیزیں چھین لیتے تھے۔ اسی طرح ایک ڈاکو شیخ عبد القادر جیلانی کے پاس آیا اور پوچھا کہ بچے بتاؤ تمہارے پاس کیا ہے؟ آپ نے فرمایا میرے پاس 40 اشرفیاں ہیں۔ اب آپ چھوٹے سے تھے تو ڈاکو کو آپ کی بات پہ یقین ہی نہیں آیا کہ آپ کے پاس 40 اشرفیاں ہو سکتی ہیں، حالانکہ آپ نے تو سچ بولا کہ میرے پاس 40 اشرفیاں ہیں۔ تو اس ڈاکو نے کیا کیا؟ وہ ڈاکو آپ کو پکڑ کر اپنے سردار کے پاس لے گیا اور بتایا کہ یہ بچہ کہتا ہے کہ اس کے پاس 40 اشرفیاں ہیں۔ ڈاکوؤں کے سردار نے آپ سے پوچھا کہ سچ مچ تمہارے پاس اشرفیاں ہیں؟ آپ نے فرمایا میرے پاس سچ مچ اشرفیاں ہیں۔ سردار نے پوچھا وہ اشرفیاں کہاں ہیں؟ یعنی کہ انہیں سامنے تو نظر نہیں آ رہی تھی، جیسے کہ آپ کی والدہ نے قمیض میں سلائی کر کے دی تھی، یعنی کہ چھپا کے دی تھی کہ کسی کو پتہ نہ چلے، لیکن ساتھ ہی ساتھ نصیحت کی تھی کہ بیٹا جھوٹ نہیں بولنا۔ تو آگے دیکھتے ہیں کہ شیخ عبد القادر جیلانی نے کیا فرمایا۔ آپ نے فرمایا کہ وہ میری قمیض کی تہہ میں سلی ہوئی ہیں۔ اب دیکھیں انہوں نے والدہ کی نصیحت پہ عمل کرتے ہوئے بالکل سچ سچ سردار کو بتا دیا کہ وہ میری قمیض کی تہہ میں سلی ہوئی ہیں۔ جب تہہ کو کھولا گیا تو سچ میں 40 اشرفیاں برآمد ہوئیں۔ سردار یہ دیکھ کر حیران رہ گیا اور آپ سے کہنے لگا کہ تم جانتے ہو ہم ڈاکو ہیں، تم جھوٹ بول کر اپنی اشرفیاں بچا بھی سکتے تھے۔ اس پر آپ نے فرمایا کہ میری ماں نے مجھے نصیحت کی تھی کہ بیٹا ہمیشہ سچ بولنا۔ یہ سن کر ڈاکو بہت شرمندہ ہوا اور سوچنے لگا کہ یہ لڑکا اپنی ماں کا کتنا فرما بردار ہے۔ فرما بردار ہے یعنی کہ کہنا ماننے والا، جیسا اس کی والدہ نے اسے کہا تھا اسی طرح کرنے والا، اور اپنے رب کا کتنا اور میں اپنے رب کا کتنا نافرمان ہوں۔ یعنی کہ اب ڈاکو سوچ رہا ہے کہ یہ ایک چھوٹا سا بچہ ہے اور یہ اپنی ماں کا کتنا فرما بردار ہے، کتنا کہنا مانتا ہے، جیسا ماں نے کہا
ویسا ہی بچے نے کیا، لیکن میں اپنے رب کا کتنا نافرمان ہوں، یعنی کہ میں اپنے رب کی کوئی بات نہیں مانتا۔ آپ کے سچ کا ڈاکوؤں کے سردار پر بہت گہرا اثر ہوا اور اس نے ہر برا کام چھوڑ دیا اور قافلے والوں کا لوٹا ہوا سامان بھی واپس کر دیا اور یاد خدا میں مصروف ہو گیا۔ یعنی کہ ایک سچ کی وجہ سے، ایک اس چھوٹے سے بچے کے سچ کی وجہ سے اس پر اتنا گہرا اثر ہوا کہ اس نے سارے برے کام چھوڑ دیے اور اللہ تعالیٰ کی یاد میں مصروف ہو گیا۔ ہے تو وہ چھوٹی سی بات تھی، لیکن کبھی کبھی کسی کی زندگی کو سنوارنے کے لیے ایک چھوٹی سی بات ہی کام آ جاتی ہے۔ تو اس کا نتیجہ ہمارے پاس کیا نکلتا ہے کہ سانچ کو آنچ نہیں، یعنی کہ سچ کو کبھی کوئی ہرا نہیں سکتا، سچ کی ہمیشہ جیت ہوتی ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک، آج کی کہانی، آج کا لیسن۔ امید ہے آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا، پسند آیا ہوگا۔ پسند آیا ہے تو اسے ساتھ ہی ساتھ لائک کر دیں اور شیئر کرنا نہ بھولیں، اور چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو آنے والی ہر نئی ویڈیو مل سکے۔ کل انشاءاللہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ایک اور ویڈیو بناؤں گی آپ لوگوں کے لیے۔ تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیں، اپنے ماں باپ کا کہنا مانیں۔ اللہ حافظ۔